अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, जैसे कि पाकिस्तान की मैक्रो इकनॉमिक पिक्चर हमारे सामने जो बेहतर होने के दावे, हुकूमती दावे सामने आ रहे थे, उसको IMF की जो MD हैं उन्होंने भी वेरीफाई कर दिया। आपने देखा कि दुबई के अंदर जब PM शहबाज शरीफ साहब के साथ साइड लाइन से मीटिंग होती है वर्ल्ड गवर्नेंस फोरम के ऊपर 2025 के मौके के ऊपर, उन्होंने पाकिस्तान के अंदर जो एक फिस्कल डिसिप्लिन लाया गया उसका बड़ी तारीफ़ की और पाकिस्तान को जो है वो आइंदा भी इसी कदम के ऊपर इसी ट्रैजेक्टरी के ऊपर रहने की जो है वो यकीन दहानी भी कराई। अच्छा, दूसरी जानिब हम ये भी देखते हैं कि जो फिच क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है उसने भी पाकिस्तान के अंदर मुआशी इस्लाहात है उनकी नतीजे के अंदर ऑप्टिमिस्टिक इकनॉमिक पिक्चर जो है उसकी यकीन दहानी भी कराई और साथ साथ ये भी इस बात का भी वाज़ेह इशारा दे दिया कि पाकिस्तान की जो मईशत है वो संभल चुकी है और अब ग्रोथ की जानिब गामजन है। आप देखिए कैसे पॉलिसी रेट 22 से 12 के ऊपर जो है वो लाया गया और फिर उसके साथ साथ जो हमारे रेमिटेंसेस हैं वो कैसे ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर 25% जो है 25.2% उसमें इंक्रीज नजर आता है। जैसे कि जनवरी 2025 के अंदर जो है $3 बिलियन के रेमिटेंसेस पाकिस्तान में रिकॉर्ड किए गए। रुपया जो है वो बहुत टाइम से आप देखते हैं मुस्तहकम है डॉलर के मुकाबले में। जब ये एक मैक्रो इकनॉमिक पिक्चर हमारी स्टेबल है, मगर दूसरी जानिब हम देखते हैं कि जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है साथ में जो दहशत गर्दी का मसला है, ये दो बहुत बड़े संगीन तरीन चैलेंजेस है जो पाकिस्तान की जो मुआशी सफ़र है और फिस्कल डिसिप्लिन है जो मुआशी नज़्म व ज़ब्त की जानिब बढ़ रहे हैं, इसके रास्ते में बहुत बड़ी रुकावट है। एक जानिब जो है साफ्ती कम्यूनिटी वो भी जो है सरापा एहतजाज है, फिर एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाने की बातें भी हो रही हैं और उसके साथ साथ आप ये भी देखते हैं कि किस तरीके से जो वकला बरादरी है उसको भी बड़े कंसर्न्स हैं। जैसे कि हम देखते हैं रीसेंट वेव ऑफ जुडिशल रिफॉर्म्स पाकिस्तान में जो इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, तो इस तनाजुर के अंदर क्या हुकूमत को आया वाकई में कोई ख़तरा इस वक्त है जब एक ऐसी फ़िज़ा बनाई जा रही है जिसमें ख़तबाजी का या जिसे कहते हैं कि ये लेटर डिप्लोमेसी, इसका भी एक नया ट्रेंड हमारे सामने आ रहा है। तो इन तमाम पहलुओं के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं राजा ज़रीफ साहब। आप वाइस प्रेसिडेंट है PMLN के UK चैप्टर और इसके साथ साथ आप मेंबर हैं पंजाब सेंसस बोर्ड। आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे कि हमने देखा, मैंने आपके सामने एक सारा का सारा जो है वो एक मंजरनामा आपके सामने क्रिएट किया कि इस वक्त हुकूमत जो है वो मुआशी मैदान के अंदर बड़ी जो है खातिर खा अच्छी कामयाबियाँ अचीव कर रही है और इसका सबूत हमें आलमी मालियाती इदारे, आलमी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज दे रही हैं। मगर उसके साथ साथ आप देखें कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी उसकी तलवार जो है वो आपके ऊपर अभी भी लटक रही है। तो क्या पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वाकई में एक बड़ा चैलेंज बनकर आपके सामने आएगी आगे आइंदा आने वाले दिनों के अंदर? थैंक यू वेरी मच सारा। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में, जैसा आपने बड़ा ब्रीफली तमाम पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं और इकॉनमी के ऊपर आपकी बड़ी ग्रिप है प्रकृति की, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि कोई मसला नहीं है। आप हुकूमत को काम करने दें। जैसे आपने कहा कि रुपए की कीमत भी मुस्तकरी है डॉलर के मुकाबले में भी, और पाकिस्तान में जितनी भी जो रिफॉर्म्स की हैं गवर्नमेंट ने, देखें कोई भी जब आप पॉलिसी बनाते हैं तो उसके जो आपको रिजल्ट हैं वो ओवरकम नहीं होंगे, ओवरनाइट नहीं मिलते। इट विल टेक टाइम, विद द पैसेज ऑफ टाइम आपको नहीं मिलेगा। पाकिस्तान में अलमिया है कि कोई भी सियासी जमात किसी को बर्दाश्त करने की नहीं है, उन्होंने उसमें सिर्फ कीड़े निकालने हैं। जितना शहबाज साहब और उनकी टीम काम कर रही है, आप यकीन करें कि बहुत से, आप जैसे आपने फेच का नाम लिया, बेशुमार ऐसी रेटिंग एजेंसी हैं, वो सब कह रहे हैं कि पाकिस्तान की इकॉनमी जो है राइट है, लेकिन आपको इसका रिजल्ट नहीं मिलेगा। आम बंदा जो है वो उसको जो अपनी जो कंसर्न चीज़ें वो ये देखता है, लेकिन जब आप मुल्की लेवल की बात हुई तो आपने हर चीज़ फ्रॉम टॉप टू बॉटम हर एक चीज़ को जहन नशीन रखना होता है। तो मैं समझता हूँ कि अगर आपने सब्र किया और आवाम ने भी इसका हुकूमत का साथ दिया तो इंशाल्लाह देखेंगे कि पाकिस्तान कहाँ से कहाँ जाएगा। लेकिन मैं अगेन कहूँगा कि ये आपको कोई चंद महीनों में या 1-2 साल में रिलीफ नहीं है। इसके लिए कम से कम आपको 5-6 साल सब्र करना होगा, फिर आपको रिलीफ नजर। और साथ में जो गवर्नमेंट है वो भी अगर स्टेबल रही तो उसको भी ऐसे बड़े बड़े चैलेंजेस नज़र ना आए। चूँकि हमने ये भी देखा कि जो सड़कों पे निकलने का सिलसिला है और वो अभी तक बंद नहीं हुआ। आपने देखा कि कैसे जो साफ्ती कम्यूनिटी है वो पैका के हवाले से जो कवानीन आ रही है उसके हवाले से भी सरापा एहतजाज रही। वकला बरादरी जो है वो भी उन्होंने भी एहतजाज प्रोटेस्ट किया। एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस भी बन सकता है और उसके हवाले से भी बड़ी जो है वो पेशरफ्त सामने आ रही है। अगर इसी तरीके से जो मुख्तलिफ सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी हैं वो गवर्नमेंट से नाला रहते हैं तो क्या आपको लगता है कि ये जो हुकूमत है वो अपनी मुद्दत पूरी कर पाएगी? हुकूमत ने एक बात बड़ी क्लियर है, मुद्दत पूरी करनी है, क्योंकि हुकूमत की डायरेक्शन सही है। इनको पता है हमने क्या करना है, इन्होंने अपना तयन कर लिया है कि हमारे पास कितना टाइम और हमने करना है। बाकी ये देखें तहरीकें चलती रही हैं,
چلتی رہیں گی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہاں جہاں کے صافی برادری کا دیکھیں کنسرن ہے تو میں کہتا ہوں حکومت کے ساتھ بیٹھیں، جہاں بھی ہو سکتا ہے ان کے کنسرن ہے ان کو ریزالو کرنا تو چاہیے. ایک اتنی اچھی قانون سازی پیکا جو کہ فیک نیوز ایک نیشنل سیکیورٹی تھریٹ ہے، اور صحافتی کمیونٹی جو ہے سائبر بلنگ کا اور یہ جو سائبر ٹیررزم جسے کہتے ہیں اس کا بہت بڑا شکار ہے، لیکن آپ نے ایک اچھی قانون سازی کو بھی جو ہے وہ اتنا کنٹروورشیل اس وجہ سے بنا دیا چونکہ آپ نے بڑے بڑے جو صحافتی کمیونٹی کے عہدے دار ہیں ان کو آپ نے جو ہے وہ گفتگو میں شامل نہیں کیا، ان سے مشاورت نہیں کی. میڈم دیکھیں سب کو تو نہیں لیا سکتا. حکومت نے کوشش کیا کہ آپ کے جو صحافتی برادری ہیں بہت سے ان کو آن بورڈ لیا، ان سے تجاویز بھی لی ہیں. کچھ لوگ متفق ہیں، کچھ لوگ متفق نہیں ہیں، اور انہوں نے ہونا بھی نہیں ہے. تو حکومت دیکھیں اپنی بساط کے مطابق جو وہ بہتر سمجھتی ہے کہ وہ کر رہی ہے. لیکن میں اگین کہوں گا کہ جہاں پہ صحافی برادری کے کنسرن ہے حکومت کو ان کو آن بورڈ لینا چاہیے، کیونکہ صحافت بھی جو تو ہمارا دیکھیں نا مقننہ کے ساتھ تیسرا ایک ستون ہے، اور جتنی بھی حکومت کی جو حامی ہیں اس کے لیے نشاندہی تو صحافی برادری کرتی ہے. ان کو آن بورڈ لینا چاہیے. لیکن جب آپ حکومت میں رہتے ہیں تو تمام چیزیں پاسبل نہیں ہوتی. اچھا، آپ ہر بندے کو آن بورڈ نہیں لے سکتے، ہر بندے کی توقعات بھی آپ پورا نہیں ہو سکتے. آپ نے بہت سی چیز ہوتی ہیں، آپ نے وہ دیکھنی ہوتی ہے جو ملک کو آگے لے کے چلنا ہے. جب آپ نے ملک کو آگے لے کے چلنا ہے تو بہت سے اب اس میں وکلا بھی ہیں، صحافی برادری بھی ہیں، مختلف فکر کے لوگ ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں سب کو ساتھ لے کے چل سکتے ہیں؟ ایسا نہیں ہوتا. حکومت کی کوشش ہوتی ہے، اور شہباز صاحب اور ان کی جو ٹیم ہے اور پی ایم ایل این کی خواہش ہوتی ہے کہ میکسیمم ہم نے ایک ٹارگٹ رکھا ہے کہ ہم نے ملک کو بہتری کی طرف لے کے جانا ہے. تو تقریباً آپ دیکھیں سب کو آن بورڈ لے کے دیتے ہیں. اچھا راجہ صاحب، ایک اور بھی جو بڑا معاملہ سنگین ہے وہ بھی یہ نظر آ رہا ہے کہ ایک جانب جو ہے وہ ایک لیجیٹمیسی کا ایشو جو گورنمنٹ کو ہے وہ اپنی جگہ پر موجود ہے. جتنا عرصہ آپ خان صاحب کو جیل میں رکھیں گے ان کی پاپولیرٹی ہر دن کے ساتھ انکریز ہوگی، چونکہ آپ نے دیکھا پاکستان کی جو چیکرڈ پولیٹیکل ہسٹری ہے وہ ہمیں یہی بتاتی ہے کہ جب جتنے بھی سیاسی لیڈران جب وہ جیل میں جاتے ہیں، ایون وہ اپنے لوئسٹ فیم کے اوپر ہوتے ہیں، لوئسٹ پیڈسٹل کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں، جیل میں جا کر وہ بہت بڑے لیڈر بن جاتے ہیں. خان صاحب کو اگر آپ جیل میں زیادہ عرصہ اسی طریقے سے رکھیں گے، آپ کو نہیں لگتا کہ لیجیٹمیسی کے کرائسس گورنمنٹ کے لیے مسئلہ بنیں گے؟ بڑا اچھا سوال ہے. دیکھیں رول آف لا بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے. اگر ہر بندے کو اتنے مقدمات ہیں اور فوراً اس کو ریلیف دیا جائے گا تو عام بندہ جو ہے اس کا ایک سوالی نشان بنے گا کہ پاکستان میں عدلیہ کیا ہے. لیکن میں ایز اے پولیٹیکل ورکر میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر عمران خان کو اگر جو ریلیف جتنا مل سکتا ہے اس کو دینا چاہیے، اور تاکہ اب پاکستان کو جب میں نے آگے لے کے چلنا ہے تو اس میں پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی سب کو آن بورڈ لینا پڑے گا. دیکھیں عمران خان کے فالورز ہیں. جہاں تک یہ بات ہے پاکستان میں ٹھیک ہے یہ ہسٹری ہے، جو بندہ جیل میں جاتا ہے تو کہتے ہیں وہ بہت بڑا لیڈر بن جاتا ہے. اس میں حقیقت بھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ہمیں یہ معیار کوئی معیار نہیں ہے. یہ اگر یہ معیار دیکھا جائے اس دور میں کہ بھائی جو بندہ جیل میں رہے گا اور وہ بہت بڑا بہادر ہے، ایسی بات نہیں. بھائی جیل میں تو اس کو کاٹنی ہے بائی ہک اور بائی کروک، ہی ہیز نو چوائس. ٹھیک ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو ریلیف دینا چاہیے جہاں جتنا بنتا ہے، تاکہ ملک کی جہاں پہ ہماری جو پالیسی ہیں عمران خان کی بھی انپٹ ہونی چاہیے. اچھا راجہ صاحب، چونکہ آپ کا بھی تعلق ایک ایسے ادارے سے جو کہ میڈیا انڈسٹری سے ریلیٹڈ ہے، آپ اس کے لیے کام بھی کر رہے ہیں، سوال میرا یہ ہے کہ کیا وجہ ہے کہ اس کا جو بیٹل آف نیریٹیوز چل رہی ہے، چونکہ پرسیپشن از مور امپورٹنٹ دین ریالٹی اس دور کے اندر، تو یہ جو نیریٹیوز کی بیانیے کی ایک جنگ چل رہی ہے، چاہے آپ جو مرضی کہہ لیں کہ اس وقت پی ٹی آئی کا بیانیہ جھوٹ کے اوپر ہے، فیک نیوز، پروپیگنڈا، جو مرضی آپ کہہ لیں، لیکن ان کا بیانیہ بک رہا ہے، ایک عام آدمی کے ساتھ ان کا بیانیہ ریزونیٹ کر رہا ہے، اور آپ کے ڈسپوزل پر بہت سارے ریسورسز ہیں. اسٹیٹ براڈ کاسٹر جو ہے اس کو بھی یوٹیلائز آپ لوگ کر سکتے ہیں. کیا وجہ ہے کہ آپ ایک افیکٹو بیانیہ جو کہ سروس ڈیلیوری کے ارد گرد ریوالو کر رہا ہو، گورننس کے ارد گرد ریوالو کر رہا ہو، وہ آپ ابھی تک بنا نہیں پائے؟ میڈم گورننس بھی ٹھیک ہے. اب عام بندے جو آپ کہتے ہیں نا اس کے اپنے مسائل ہیں، اس کو روٹی کپڑے اور اس کے یہ مسائل ہیں. ان کا بیانیہ کیوں نہیں مل رہا ہے کہ اس وقت جو ایکشن لیے گئے ہیں اکانومی کے لحاظ سے وہ بڑے سخت ایکشن لیے گئے ہیں، اس میں فوراً جو ریپڈ ہے وہ عام بندے کو ریلیف آپ کو اتنا نظر نہیں آ رہا. اور وہ بات ہی وہی کرتے ہیں عام بندے کی، تو وہ کہتے ہیں بیانیہ مل جائے گا. لیکن اگین میں یہ کہوں گا کہ اگر عوام نے پرائم منسٹر کا ساتھ دیا، موجودہ حکومت کے ساتھ رہے. دیکھیں اب سب سے پہلے ہم پاکستان ہے، پھر ہماری ذات ہے. اگر پاکستان آگے جائے گا تو عام بندے کو ڈیفینیٹلی کوالٹی آف لائف میں فرق پڑے گا. تو بیانیہ جہاں تک سے لوگے، اور سب سے دیکھیں نا وہ تو اپوزیشن میں وہ جتنی گورنمنٹ کے ہوتے ہیں جی عام بندے کو مہنگائی ہے، فلاں ہے، پیٹرول ہے، گیس کی سب پیتے ہیں، تو عوام کا بیانیہ تو مل جاتا ہے. لیکن حکومت میں رہتے ہوئے آپ کو بہت سخت فیصلے کرنے پڑتے ہیں ملک کو آگے بڑھانے کے لیے.
تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ جب ایسے فیصلے کرتے ہیں تو فوری طور پر ایک عام جو ہے کامن بندہ ہے اس کو ریلیف نہیں ملتا. تو اس کا جو بیانیہ ہے نا وہ ان کی آواز کو وہ کیچ کر لیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں بیانیہ ہے. لیکن آپ دیکھیں جو لوگ یہ رکھتے ہیں, بیداری رکھتے ہیں, اور ان کا شعور ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ موجودہ دور میں اور موجودہ حکومت کو یہ فیصلے لینے پڑتے ہیں. اگر وہ فیصلے نہ لیں تو پھر ملک ڈیفالٹ کی طرف چلا جاتا ہے. جو آپ نے انسٹالمنٹ قرضوں کے لیے ہوتی ہیں وہ آپ ری پے نہیں کر سکتے. آپ کی جو بین الاقوامی جو دوسرے ممالک ہیں وہ ان کے ساتھ لیکن یہ بھی تو دیکھیے, اب بھی دیکھیے نا, جیسے کہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ جیسے انٹریکٹیو سیشن ان کے ہو رہے ہیں, جو سی ایم پنجاب ہیں وہ بڑا نوجوانوں کے ساتھ اس وقت انہوں نے اپنی جو گراس روٹ لیول کی انڈرسٹینڈنگ بڑھانے کے لیے وہ بڑی اچھی انگیجمنٹ کر رہی ہیں. لیپ ٹاپ اسکیمس کی بھی باتیں ہو رہی ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ہائی یونیورسٹی کے طلبہ کے لیے جو ہے ایسے کمپٹیشنس کروائے جا رہے ہیں, ان کو ریوارڈ کا بڑا اچھا سسٹم ان کے لیے جو متعارف کرایا جا رہا ہے. تو یہ تمام چیزیں بھی ساتھ ساتھ جو ہے چل رہی ہیں نوجوانوں کے لیے, جو آسان قرضے وغیرہ, انٹرپرینورشپ, یہ سب کچھ چل رہا ہے. اس کے باوجود بھی جو ہے وہ گورنمنٹ کی پاپولیرٹی وہ اس طریقے سے نہیں بڑھتی, بلکہ جو آپ کے مخالفین ہیں ان کا بیانیہ جو ہے اور ان کی پاپولیرٹی روزانہ کی بنیاد پر انکریز ہوتی ہے. حالانکہ ایک اسی پارٹی کی جب گورنمنٹ کے پی کے اندر ہے, وہاں پہ گورننس کی صورتحال یہ ہے کہ یونیورسٹیاں فنڈز کی عدم دستیابی کے باعث بند ہو رہی ہیں. بہت سارے ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جو کہ ان کو تالے لگ چکے ہیں. اس کے باوجود بھی اب کرم کی صورتحال دیکھ لیں, وہاں پر امن و امان کے مسائل دیکھ لیں, وہاں پر عوام جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ ایون ڈی آئی خان جو کہ آپ کے وہاں پر سی ایم کا حلقہ ہے وہ وہاں پر نہیں جا سکتے کیونکہ وہاں پہ یہ صورتحال سیکیورٹی کی ہے. اس کے باوجود ان کی پاپولیرٹی جو ہے وہ اس کا طوطی بول رہا ہے. میڈم آپ نے خود ہی اس چیز کی نشاندہی کی کہ سی ایم مریم نواز کتنا وہ کام کر رہی ہیں, کتنی وہ گراس روٹ لیول پہ جا کے بات کر رہی ہیں, ایک عام بندے کی ہیں, اسکالرشپ کا اعلان کر رہی ہیں. لیکن پاکستان ایک اوور پاپولیٹڈ ملک بھی ہے, وہ اسکالرشپ دے رہی ہیں, سب کو تو نہیں دے رہی, شاید میں بھی 5% ہوں, میں بھی 10% ہوں. تو بے شمار جو ایسے لوگ ہیں وہ ابھی تک اس نیٹ میں نہیں آ رہے ہیں. لیکن متعدد گھرانوں کے اندر تو وہ جائے گا نا, اس نیٹ میں وہ لانا چاہ رہی ہے. جیسے لیپ ٹاپ کی اسکیم ہے, مختلف اسکالرشپ ہیں, مختلف دوسرے جو کورسز ہیں وہ بھی آفر کیے جا رہے ہیں. تو میں نے آپ کو پہلے کہا کہ سب سے دنیا میں آسان کام تنقید کرنا ہے. تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے, تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے. اگر آپ کا یہ موٹیو ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر یہ ایسی بات نہیں ہے. لیکن اگین میں نے کہا کہ اس وقت جو گورنمنٹ ہے جو کوئک ایکشن لیے ہیں, جو ریفارمز کی ہیں وہ ملک کے لیے ہیں. وہ سب سے پہلے پاکستان کو ذہن میں رکھا ہے. تو اس میں یہ کرتا ہے کہ جب آپ ملک کے لیے کوئی ایسی پالیسی رکھتی ہیں تو ایک عام بندے کو ریلیف ملتا ہوا نظر نہیں آتا. جب وہ ٹاپ لائن کی ہماری جو پالیسی ہم نے ڈیفائن لائنز کر دی ہیں, جب اس ٹارگیٹ اچیو کریں گے تو اس کے بعد آٹومیٹکلی ایک عام بندے کو ریلیف ملے گا. آپ کی اپنی جماعت کے کچھ ایسے ایلیمنٹس جو ہیں, فار ایگزامپل میں اگر میاں جاوید لطیف صاحب کو بھی کوٹ کر دوں یہاں پر, جو کہ وہ کہتے ہیں کہ جب ہم نے پارٹی نے, ایون شاہد خاقان عباسی صاحب جو آپ کے فارمر ممبر تھے وہ بھی یہ بات کہتے ہیں, جب پارٹی نے ووٹ کو عزت دو کا نعرہ چھوڑا تو اس کے بعد پارٹی کا جو یہ پاپولر گراف ہے پاپولیرٹی کا وہ اس کے بعد ڈکلائن کا شکار ہوا. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اگر اس بیانیے کے اوپر آپ لوگ قائم رہتے تو اس وقت بھی آپ جو ہے پاکستان کی سب سے مقبول جماعت ہوتے؟ سیاست نام اسی چیز کا ہے کہ وقت کے ساتھ آپ اپنی پالیسیز بھی چینج کرتے ہیں, آپ اپنا بیانیہ بھی چینج کرتے ہیں. اب پی ایم ایل نے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ووٹ کے ذریعے دو کو بیانیے کو ختم کیا ہے, لیکن اب ہماری پریارٹیز بدل گئی ہیں. جب آپ اس وقت وہ پریارٹی تھی, اب ہم نے اس کو چھوڑا نہیں ہے, اس کو ساتھ لے کے چلنے ہیں, لیکن اب ہمارے لیے اور مسائل تھے, پریارٹیز اور تھی ہیں, تو ان چیزوں نے پریارٹیز نہیں لی ہیں. اب وہ کیا کرتے ہیں کہ ہمارے کچھ وہ لیڈر ہیں وہ اسی چیز کو پکڑ کے بیٹھتے ہیں, جی ووٹ کی عزت کو دو کو پی ایم ایل نے چھوڑ دیا. ایسی بات نہیں ہے. آپ ملک میں, آپ حکومت میں, جب آپ حکومت میں ہوتی ہیں تو آپ کو بہت سی چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں, آپ کی وہ سوچ نہیں ہوتی جو آپ اپوزیشن. تو ایک جانب جب ریاستی اداروں کے اوپر تابڑ توڑ حملے کیے جا رہے ہیں, اور کبھی جو ہے ان کو یحییٰ خان سے تشبیہ دینا, کبھی راجہ ڈائر کے القابات سے نوازنا, کبھی جو ہے بیرونی دنیا میں بیٹھ کر جو ہے ان کے خلاف لابنگ کرنا اور پاکستانی ریاستی اداروں کو کی باہر تصحیح کرنا باہر بیٹھ کر, تو اس کانٹیکس کے اندر آپ کے لیے جو ہے اس پالیسی کو اپنانا, ریاست کے ساتھ چلنا, کتنا اس کی کیا سگنیفیکینس تھی؟ میں سمجھتا ہوں میڈم اس میں کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے, اس کے ساتھ بالکل چلا جا سکتا ہے. اور میں انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ عوام نے, اگین کہوں, اگر عوام نے اس حکومت پر اعتماد کیا اور میاں نواز شریف کی جو لیڈرشپ ہے اس پہ اگر ان کا اعتماد کیا, جس کی
कमांड जिसमें शहबाज शरीफ के पास है, तो आपको बिल्कुल रिलीफ मिलता हुआ नज़र आएगा। और ये जो एक आप लोगों के ऊपर एक इल्ज़ाम लगता है कि जी ये हाइब्रिड निज़ाम है और आप लोगों के पास किसी भी किस्म का कोई अख्तियार नहीं है, क्या आपको लगता है कि अगर आप तमाम क़ुव्वतें रियासती इदारे एक पेज के ऊपर रहकर अगर पाकिस्तान की फलाह के लिए, पाकिस्तान के अंदर जो है एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए अगर काम करें, क्या हर्ज है इसमें? मैडम, जो आपने हाइब्रिड बात की है, PMLN के पास सारे इख्तियारात हैं, शहबाज शरीफ सारे इख्तियार इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन अपनी डोमेन में रहते हुए। उससे पहले जो होता था कि जब आप अपनी उस जो डोमेन को छोड़ के दूसरे में इंटरवीन करें, देखिए आर्मी का जो अपना रोल है, उनको आप काम करने के, दूसरे जितने इदारे हैं आप उनको काम करने दें। जो PM है वो अपना वो काम कर रहे हैं, तो अपनी वो बसात के मुताबिक वो सब लेके चल रहे हैं। लेकिन मैंने अगेन कहा ना, लोग ऐसी खाम पर तनकीद करते हैं कि प्राइम मिनिस्टर के पास वो इख्तियारात नहीं है, प्राइम मिनिस्टर को काम नहीं करने दीजिएगा, वो काम भी कर रहे रहते हैं। उन्होंने साथ पाकिस्तान के जितने भी वो इदारे हैं जो हुकूमत में उनकी मावनत करते हैं, उन्होंने सबको ऑन बोर्ड लेके चल। क्या कभी एस्टैब्लिशमेंट के साथ PM शहबाज का फॉल आउट या कोई तनाज़ा खड़ा हो सकता है? देखिए, अब तक आज के दिन तक तो ऐसी सूरत नहीं है, लेकिन फ्यूचर में कुछ कहा नहीं जा सकता। इस मुल्क में आपको पता है अनप्रेडिक्टेबल सिचुएशन। PM शहबाज जो कि इतने ज़्यादा उनके बारे में मामला फैम है, बिल्कुल मामला फैम है, एंड ही नो हाउ टू रन। उनसे भी आके एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये मेरा नहीं ख्याल है कोई ऐसी कोई सिचुएशन हुई है। अगर उनकी शहबाज साहब की अपनी मर्जी हुई है, उनके ऊपर इतना दूसरा प्रेशर ना हुआ, चाहे पार्टी है, चाहे जैसे दूसरी ताकतें होती हैं, अगर उनके बस में हुआ तो मेरे ख्याल है वो मामलात को बड़े अच्छे और एहसन तरीके से चलाएंगे। एंड ही नोज। तो फिर तो खान साहब पर हमेशा के लिए जेल नहीं रह जाएंगे? नहीं, उनको चाहिए। देखिए, मियाँ नवाज शरीफ के ऊपर केसेस नहीं थे, उन्होंने फेस नहीं किए, ये केसेस फेस करें। तो जब एक वक्त आएगा, तो अगर इनको जब रिलीफ मिलना आएगा, तो मैं तो कहता हूँ कि इनको रिलीफ दिया जाए, लेकिन जो कानून के जो तकाज़े हैं उनको पूरा किया जाए। अब ये नहीं इनके ऊपर जो केस बने आप फ़ौरन ख़त्म करेंगे, तो आम बंदा कहेगा जी हमारा क्या कसूर है, आम बंदे को तो रिलीफ मिलता नहीं है। और जो इनके ऊपर इतने केस हैं, जो केस हैं उसका ड्यू प्रोसेस कंप्लीट होना चाहिए। ड्यू प्रोसेस कंप्लीट होना चाहिए। राजा ज़रीफ साहब, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे कि हम देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो है एक दायरों का सफ़र जो है वो चल रहा है। कभी एक जमात जो है वो इक़्तिदार में बैठी होती है तो दूसरी जेल की हवा खा रही होती है, फिर जेल के अंदर से डायरेक्ट सीधा ऐवान सदर या पार्लियामेंट हाउस पहुँचा दिया जाता है। तो अभी उम्मीद यही करते हैं कि ये जो दायरों का सफ़र है जिसमें पाकिस्तान मुसलसल अपने जो है कैंप से लेकर अब तक रिवॉल्व कर रहा है, अभी सफ़र ख़त्म हो जाए और तरक्की का सफ़र जो उसका आगाज़ हो जाए। अपनी मेज़बान साखान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।